الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا، انك انت العليم الحكيم. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اس پوری کائنات کا تنہا خالق و مالک، رازق، مشکل کشا ہے. بے شمار ان گنت لا تعداد درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے، جن کو اللہ رب العالمین نے انسانیت کے لیے رشد و ہدایت کا سفیر بنا کر مبعوث فرمایا. مختصر حمد و صلات کے بعد آج آپ معزز سامعین کے سامنے ایک اہم ترین موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں. ماہ محرم الحرام کے آتے ہی ہمارے معاشرے میں ایک مخصوص طبقہ اس موضوع کو، اس عنوان کو ایک مخصوص انداز کے اندر پیش کرتا ہے، اور اس کی آڑ میں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خصوصاً سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لعن و طعن، سب و شتم کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور ان کو نعوذ باللہ ظالم، غاصب قرار دیا جاتا ہے. اور اس واقعے کو اس انداز کے اندر پیش کیا جاتا ہے کہ جس طرح کے نا اہل بیت کے اندر یہ واقعہ اس انداز کے اندر موجود تھا، اور نہ ہی اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان یہ واقعہ اس انداز میں موجود تھا. اور بات انتہائی مختصر تھی، جامع بات تھی، لیکن اس کو اس طرح بڑھا چڑھا کر معاشرے کے اندر پیش کرنا، اور اس کے پیچھے صرف سبب یہی ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی طرح تنقید کا نشانہ بنایا جائے. اس مسئلے کے اندر ہمارا کیا موقف ہونا چاہیے؟ ہمارا موقف، یاد رکھیے، اس مسئلے کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ اصحاب رسول اور اہل بیت آپس میں محبت کرنے والے تھے،
آپس میں ایک دوسرے کا ادب و احترام کرنے والے تھے، ایک دوسرے کو اس کے مقام پر رکھنے والے تھے، ایک دوسرے کے خلاف دل کے اندر کسی کے بھی بارے میں کوئی کینہ، بغض، عداوت، نفرت نہیں تھی، چاہے وہ آل رسول میں سے ہوں، اہل بیت میں سے ہوں یا اصحاب رسول ہوں، کسی کو بھی دنیا کے ساتھ کوئی غرض لالچ نہیں تھی۔ اور پچھلے جمعے اس چیز کی میں نے آپ کے سامنے چند مثالیں بھی پیش کی تھیں کہ وہ دنیا سے بے رغبتی والی زندگی بسر کرنے والے تھے، وہ دنیا کے مال و متاع کے پیچھے لڑنے والے نہیں تھے، دنیا کے مال و متاع کے پیچھے وہ اپنی زندگیاں صرف کرنے والے نہیں تھے۔ تو جب ہم اس حقیقت کو اپنے سامنے رکھیں گے اور ہمارے دل کے اندر یہ عقیدہ اور نظریہ بیٹھ جائے گا تو یاد رکھیے، پھر یہ تمام جتنے بھی افکار ہیں، جتنے بھی نظریات ہیں، جتنے بھی شبہات ہیں، جتنے بھی اعتراضات ہیں، وہ ہم پر کسی بھی انداز کے اندر اثر انداز نہیں ہونے والے۔ لیکن اگر ہم تھوڑا سا بھی شک اور شبہ کو اپنے دل کے اندر جگہ دیں گے اور اصحاب رسول کے بارے میں تھوڑا سا بھی اپنے دل کے اندر کوئی بات لے کر آئیں گے تو یاد رکھیے، یہ ہماری دنیا کو بھی تباہ کر دے گا اور آخرت کو بھی تباہ کر دے گا۔ یہ کوئی نواز شریف کا مسئلہ نہیں ہے، زرداری کا مسئلہ نہیں ہے، عمران خان کا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ اٹھیں اس کے اوپر الزام لگا دیں، گالیاں دے دیں، آپ کے ایمان کے اندر کوئی فرق آنے والا نہیں، پھر اللہ سے بعد میں توبہ کر لیں۔ نہیں میرے بھائیو، یاد رکھیں، اصحاب رسول میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اگر تھوڑا سا بھی ہمارے دل کے اندر کوئی بھی نفاق والا شبہ آ گیا، ہمارے دل کے اندر حسد، کینہ، بغض، عداوت، کوئی بھی صحابہ کے بارے میں ایسی کوئی بات ہم نے اگر دل میں بٹھا لی جو ان کے منافی تھی، ہماری دنیا بھی تباہ اور آخرت بھی تباہ۔ یہ جتنا مسئلہ سنگین ہے، حساس ہے، آج مسلم معاشرے کے اندر نوجوان اس کو کوئی خاص اہمیت نہیں دیتے، وہ اسی طرح کے شکوک و شبہات کے اندر اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بھی نہیں کہ چلیں علم کا مطالعہ کر لیں، کچھ پڑھ لیں، کچھ تحقیق کر لیں، اس مسئلے کے بارے میں اہل علم کے پاس جائیں، کچھ رہنمائی تو لے لیں۔ کیا واقعی کوئی مسئلہ تھا نہیں تھا، کیا ان کے اندر یہ کوئی معاملات تھے یا نہیں تھے، ہم ان سے کوئی غرض ہماری نہیں ہوتی، بس آپ نے میرا کلپ سنا، کسی اور کا سنا، بس اس کے بعد ایک مخصوص آپ نے اپنا انداز بنا لیا اور اسی پر تحقیق پر آپ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی میراث کا مسئلہ، وراثت کا مسئلہ، کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں، اور کچھ روایات کے مطابق، یہ صحیح بخاری وغیرہ کی روایات ہیں، کہ انہوں نے پیغام بھیجا اور مطالبہ کیا اس مال کا جو نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے لیے خاص کر رکھا تھا، اور ان میں ایک فدق کا مال بھی تھا، باغ فدق جو کہلاتا ہے، اس کے اندر اموال بنی نذیر بھی موجود تھے، مدینہ کے دیگر اموال بھی نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس موجود تھے۔ تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام بھیجا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہ میں نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی وراثت چاہتی ہوں، آپ اللہ کے نبی کے بعد خلیفہ ہیں، رسول ہیں، خلیفہ رسول ہیں، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت دے دیں، جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا مال ہے وہ مال ہمیں دے دیں۔ یہ مطالبات کرنے والے کون کون تھے پہلے یہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ صرف سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اور صحیح بخاری کی روایت کے مطابق ازواج مطہرات نے ارادہ کیا کہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا قاصد بنا کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجیں اور کہیں کہ ہمیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی میراث میں سے دے لیں۔
سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ازواج مطہرات کو حدیث بیان کی اور کہا، کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتی ہو؟ کیا تم نہیں جانتی ہو کہ نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے کہ لا نورث ہم وارث نہیں بنائے جاتے، ما ترکنا صدقہ، جو کچھ ہم چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ تو ازواج مطہرات نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث سن کر، بات سن کر، انہوں نے اپنے ارادے کو ترک کر دیا، سیدنا عثمان بن عفان کو نہیں بھیجا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس۔ اور ایک تھے سیدنا عباس بن عبد المطلب، جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے چچا تھے، وہ بھی سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تھے اور انہوں نے بھی مطالبہ کیا تھا۔ یہ تین بس ہیں جو ہمیں احادیث کے اندر ملتا ہے، سیدہ فاطمہ، سیدنا عباس اور ازواج مطہرات۔ ان کے علاوہ کوئی اور نہیں کہ جس نے مطالبہ کیا ہو، اور اس میں سے بھی میں نے آپ کو بتلا دیا کہ ازواج مطہرات نے ارادہ کیا تھا، مطالبہ نہیں کیا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مطالبہ کرنے سے قبل ہی ان کے پاس حدیث پہنچی، وہ اپنے عمل سے باز آ گئی۔ جب سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ معاملہ پہنچا اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی، تو اس وقت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کی، صحیح بخاری کی مختلف روایات کے اندر موجود ہے اور کتب احادیث کی دیگر کتب کے اندر بھی یہ روایات موجود ہیں کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کی قسم، میرے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قرابت دار ہیں، رشتہ دار ہیں، وہ زیادہ حقدار ہیں اس چیز سے کہ میں اپنی قرابت داری کو جوڑوں، یعنی میں ترجیح دوں گا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے رشتہ داروں کو، اپنے رشتہ داروں کو ترجیح نہیں دوں گا۔ اور پھر کہا، کیا تم نے یہ نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث نہیں سنی کہ نحن معاشر الانبیاء، ہم انبیاء کی جماعت ہیں، انا لا نورث، ہم وارث نہیں بنائے جاتے، ہمارا کوئی وارث نہیں ہوتا، ما ترکنا فہو صدقہ، جو کچھ ہم چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے، وہ بطور وراثت پیچھے وارثین کے اندر تقسیم نہیں ہوتا۔ اب جب یہ دلیل سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آئی، تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو کر واپس آ گئی۔ اور پھر 6 مہینے تک نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد تک وہ زندہ رہیں، اس کے بعد انہوں نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور سیدنا ابو بکر سے کوئی گفتگو نہیں کی۔ اب یہ جو آخری الفاظ ہیں، اس کو بھی دوسرا رخ دیا جاتا ہے کہ وہ اس بات پر ناراض ہو گئی تھیں کہ نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی وراثت میں سے ابو بکر نے مجھے کیوں نہیں دیا، اور اس چیز پر غصہ کرتے ہوئے انہوں نے 6 مہینے تک، جب تک زندہ رہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفتگو نہیں کی۔ حقیقت اس کی برعکس ہے، اور وہ کیا ہے، شیعہ کتب کے اندر بھی یہ بات موجود ہے، شیعہ کتب کے اندر، حوالہ آپ کے سامنے آگے رکھوں گا، ان کی کتاب کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سن کر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اس بات پر راضی ہوں کہ جس طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس مال کو تقسیم کیا کرتے تھے، اسی طرح تم بھی اس مال کو تقسیم کرو گے، ہم پر خرچ کرو گے، اور جو بچ جائے گا وہ آپ بیت المال کے اندر ڈال دو گے، اس پر میں راضی ہوں، خوش ہوں۔ اور خاموشی کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ناراضگی تھی، خاموشی کا مطلب یہ تھا کہ سیدہ فاطمہ نے اس کے بعد پھر کبھی بھی ذکر نہیں کیا اس مسئلے کو کہ سیدنا ابو بکر نے مجھ پر کوئی ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، میرا حق غصب کر دیا ہے، میں وراثت کی حقدار بنتی تھی، سیدنا ابو بکر نے مجھے وراثت نہیں دی، بلکہ وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن کر خاموش ہو گئیں۔ ایک طرف تو ہم عزت دیتے ہیں نا کہ انبیاء، جو اہل بیت ہیں خاص طور پر، ان کا ایک مقام عزت ہے، کیا ان کے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی نعوذ باللہ کوئی حیثیت نہیں ہوتی تھی؟ صحابہ کی طرز زندگی کو پڑھ کے تو دیکھیے، ہماری زندگی نہیں ہے،
ہم اصل میں کیا ہے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہوتے ہیں، رب کے سو احکام میرے سامنے آتے ہیں، شاید میں ایک یا دو مانتا ہوں، 98-99 چھوڑ دیتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں جس طرح میں رب کے احکام کو چھوڑ دیتا ہوں، رسول کے فرامین کو چھوڑ دیتا ہوں، اسی طرح نعوذ باللہ صحابہ اکرام بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کو کوئی حیثیت نہیں دیتے تھے، وہ چھوڑ دیا کرتے تھے۔ کیا ان کے سامنے حدیث آنے کے بعد وہ اسی بات پر ڈٹی رہیں کہ نہیں میری وراثت بنتی ہے، آپ وراثت دیں، ایک حوالہ بھی کوئی بھی آپ ثابت کر کے دکھا دیں، چاہے شیعہ تاریخ سے آپ ثابت کر دیں، شیعہ کی کتب سے ثابت کر دیں، جس میں واضح الفاظ ہو کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہو کہ ابو بکر نے مجھ پر ظلم کیا ہے، میرے مال کو غصب کیا ہے، میں وراثت کی حقدار ہوں، ابو بکر نے میرے مال کو غصب کر دیا ہے۔ ایک روایت بھی نہیں پیش کر سکتے۔ اور عجیب لطف کی بات کیا ہے، نقطے کی بات کیا ہے، کیا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ نہیں بنے تھے؟ 6 سال تک خلیفہ امیر المومنین امیر المسلمین نہیں تھے؟ کیا سیدنا عمر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ بننے کے بعد فدق کا مال یا دیگر جو اموال تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ اپنے ہاتھ میں لے لیے اور لینے کے بعد کہا کہ یہ میری بیوی کا حصہ بنتا ہے، لہٰذا وہ حصہ میں اپنے بیٹوں میں حسن و حسین کے اندر تقسیم کروں گا؟ کیا سیدنا علی نے یہ کام کیا؟ نہیں کیا۔ بلکہ کیا ہے، شیعہ کتب کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اسی طرح اس مال کو تقسیم کروں گا جس طرح ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتے تھے۔ اور اس سے قبل کی بات یہ نہیں ہے کہ فدق کا مال سیدنا علی کے پاس ان کی خلافت کے وقت آیا تھا، بلکہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے اندر ہی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے انتظام و انصرام سیدنا علی اور سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دیے تھے۔ اور پھر ان دونوں کا جھگڑا ہوا کیونکہ سیدنا علی نے سیدنا عباس کو اس کے اندر شریک نہیں کیا، وہ اپنے ہاتھ میں معاملات سنبھالتے رہے، وہ اسی طرح چلاتے رہے جس طرح ابو بکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مال کو چلاتے تھے۔ بڑی طویل روایت ہے، مالک بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود تھا، تو کچھ مال تھا انہوں نے مجھے دیا اور کہا کہ یہ لو تقسیم کر دو۔ کہتے ہیں میں نے کہا مجھے مال کی ضرورت نہیں ہے۔ کہا یہ تمہارا حق بنتا ہے، لے لو اور تم اس کو تقسیم کر دو۔ کہتے ہیں میں نے کہا کہ نہیں، میں نہیں تقسیم کرنا چاہتا، میں یہ مال ہی نہیں لینا چاہتا۔ اتنے میں دربان آیا، اس نے کہا چند صحابہ کے نام لیے کہ وہ فلاں فلاں صحابی طلحہ وغیرہ سعید بن زید وغیرہ وہ آپ کے پاس آئے ہیں اور وہ اجازت طلب کرتے ہیں آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ کہا ٹھیک ہے اجازت دے دو۔ ابھی وہ بیٹھے ہی تھے کہ پھر دربان دوبارہ آیا کہ سیدنا علی بھی آئے ہیں، سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آئے ہیں، وہ بھی آپ سے ملاقات چاہتے ہیں۔ سیدنا عمر نے کہا ٹھیک ہے ان کو بھی بلا کر لیو۔ وہ آئے اور صحیح مسلم کی روایت کے اندر جو الفاظ ہیں بڑے سخت الفاظ ہیں، بڑے سخت الفاظ میں بیان نہیں کرنا چاہتا، وہ ایک دوسرے کے بارے میں انہوں نے ذکر کیے۔ تو اسی مجلس کے اندر جو دیگر صحابہ موجود تھے انہوں نے بھی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ آپ ان دونوں کے اس معاملے کو ختم کریں، حل کر دیں، ان کا کوئی فیصلہ کریں، ان دونوں کو آرام اور سکون پہنچائیں۔ پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا تم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کو سنا ہے کہ جو بھی ہم چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہم نے سنا ہے۔ پھر کیا معاملہ ہے تمہارا؟ کہا کہ یہ انتظام و انصرام اس نے ہاتھ میں لیا ہوا، علی نے، میرے ہاتھ میں نہیں ہے۔ پھر قسمیں کھا کر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا انشدکما باللہ الذی تقوم السماء والارض، میں تمہیں اس ذات کی قسم دیتا ہوں جس ذات نے اس آسمان و زمین کو قائم رکھا ہوا ہے، نہ سیدنا ابو بکر نے تم پر ظلم کیا تھا، نہ میں نے ظلم کیا ہے،
سیدنا ابوبکر نے بھی اسی حدیث کے مطابق اس مال کو اپنے پاس رکھا تھا، میں نے بھی اس مال کو اپنے پاس رکھا تھا اور تم نے آ کے مطالبہ کیا تو میں نے تمہیں اس کا انتظام و انصرام دے دیا۔ اگر تم آج آپس میں جھگڑتے ہو اور اس طرح اس مال کو تقسیم نہیں کرتے جو ابوبکر اور سیدنا جو ابوبکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح اس مال کو تقسیم کرتے تھے، تو اللہ کی قسم میں تم سے یہ مال واپس لے لوں گا اور میں اپنے ہاتھ میں لے کر اس کو اسی طرح خرچ کروں گا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خرچ کیا کرتے تھے۔ بہرحال پھر ان کی آپس میں صلح ہو گئی، کوئی معاملہ نہیں ہوا، وہ چلے گئے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہی موجود رہا، اس کے بعد سیدنا حسن اس کے انتظام سنبھالتے رہے، پھر ان کے بعد حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر اسی طرح آگے تک ان کی نسل کے اندر ہی یہ مال فدق موجود رہا ہے۔ لیکن ایک واقعہ بھی موجود نہیں ملے گا آپ کو کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سیدنا علی کو انتظام دیے تو انہوں نے بطور وراثت اس مال کو تقسیم کیا، کیونکہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی وراثت ہوتی نہیں ہے، ان کی جو وراثت ہے وہ صدقہ ہوتا ہے، وہ جو بھی چھوڑ کے جائیں گے وہ صدقہ کہلائے گا، وہ وراثت نہیں ہوتی۔ اور پھر شیعہ کتب کو آپ پڑھیں، خاص طور پر اصول کافی، جس طرح ہمارے ہاں صحیح البخاری کی ایک اہمیت ہے نا کتاب کی، شیعہ کے نزدیک اس کتاب کی وہی اہمیت ہے جو صحیح البخاری کی اہمیت ہے۔ اصول کافی کے اندر امام جعفر صادق سے روایت موجود ہے، اور روایت کے الفاظ کیا ہیں، یہی روایت ہے جس کے اندر یہی الفاظ ہیں کہ جو انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام چھوڑ کے جاتے ہیں وہ وراثت میراث دینار اور درہم کے اندر نہیں ہوتی، انما ورثوہ الحدیث، وہ جو چھوڑ کے جاتے ہیں وہ حدیث ہوتی ہے، وہ قرآن ہوتا ہے جو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام چھوڑ کے جاتے ہیں، علم ہوتا ہے اور علماء ان کے وارث بنتے ہیں۔ اور یہی حدیث جو ما ترک نافع ہوا صدقہ ان کی کتب کے اندر بھی موجود ہے، اصول کافی وغیرہ کے اندر موجود ہے کہ جو بھی نبی مال چھوڑ کے جائے گا وہ صدقہ ہوگا۔ اور پھر تیسری بات، شیعہ کے نزدیک جو غیر منقولہ جائیداد ہوتی ہے، جیسے زمین ہو، پلاٹ وغیرہ ہو، یا یہ مکان وغیرہ سمجھ لیں، جو منقول نہیں ہو سکتی، غیر منقولہ وراثت ہوتی ہے، وہ لڑکی کو وراثت نہیں ملتی۔ ان کے نزدیک غیر منقولہ وراثت لڑکی کو نہیں ملتی، صرف منقولہ جو وراثت ہوتی ہے، جیسے آپ کپڑے سمجھ لیں، جیسے آپ سمجھ لیں برتن وغیرہ، یہ چیزیں ان کو بطور وراثت ملے گی، ان کو زمین جائیداد اس میں سے کچھ بھی حصہ ملنے والا نہیں۔ تو جب آپ اپنی کتابوں کے اندر ہی آپ نے یہ بات لکھ دی ہے، تو پھر کیسے آپ کہتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے مطالبہ کر لیا؟ آپ کے نزدیک تو وہ وارث ہے ہی نہیں، اور جب وارث نہیں ہے تو سیدنا ابوبکر سے کس چیز کا مطالبہ کرنے چلی گئی کہ مجھے دیں؟ باغ فتح کیا تھا؟ تقسیم ہونے والا تھا، کیا وہ کپڑے تھے یا وہ برتن وغیرہ ایسی منقولہ چیز تھی یا غیر منقولہ چیز تھی؟ کیوں پھر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے مطالبہ کیا؟ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حدیث کے بارے میں علم نہیں تھا، اور انہوں نے وراثت اس لیے اس کو سمجھی دی کیونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ خاص طور پر اپنے لیے مخصوص کیا ہوا تھا، فدق کا مال، اس سے آپ اپنے ازواج کے اوپر، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، اپنی بیٹی کے اوپر خرچ کیا کرتے تھے، تو اس لیے انہوں نے سمجھا کہ شاید کہ یہ ہماری وراثت ہے۔ اور ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ وہ سیدہ فاطمہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں اور ان سے یہ بات کہی کہ بتاؤ آپ کا وارث کون بنے گا؟ انہوں نے کہا میری بیوی بنے گی، میری اولاد بنے گی، تو کیا پھر ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے وارث نہیں بنیں گے؟ انہوں نے کہا تم وارث بنو گے، لیکن کب؟ جب یہ حدیث نہ ہو۔ جب حدیث رکاوٹ کر رہی ہے، پیش کر رہی ہے، اور پھر سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا واللہ لا اغیر، اللہ کی قسم میں اس فیصلے کو تبدیل نہیں کروں گا جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کر رکھا ہے،
یہاں پر سیدنا ابو بکر کی حدیث پر عمل کی دلیل ہے کہ انہوں نے اس حدیث کے اوپر عمل کرتے ہوئے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ بھی نہیں کیا۔ اور پھر قرآن کریم کی چند آیات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سیدنا یعقوب علیہ سیدنا زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تعالیٰ نے قصہ بیان کیا ہے سورہ مریم کے اندر کہ یرثونی ویرث من آل یعقوب، اللہ سے اولاد مانگی کہ اللہ مجھے اولاد دو اور وہ میرا وارث بنے اور آل یعقوب کا وارث بنے، میرا وارث بنے اور آل یعقوب کا وارث بنے۔ کیا بیٹا باپ کا وارث بنتا ہے یا پورے خاندان کا وارث بنتا ہے؟ بیٹا باپ کا وارث بنتا ہے۔ تو یری سنی لفظ ہونا چاہیے تھا، صرف میرا وارث بنے، پورے آل یعقوب کو، پورے آل یعقوب کو کہہ رہے ہیں جو میرا اور آل یعقوب کا وارث بنے۔ مطلب کیا تھا کہ جو علم و حکمت ہمارے خاندان کے اندر ہے وہ اسی طرح میرے بیٹے یحییٰ کی طرف منتقل ہو، وہ نبی بنے اور اسی طرح دعوت کا کام کرے، توحید کا کام کرے، یہ مراد تھا۔ پھر وارثا سلیمان و داوودا، سلیمان علیہ السلام کے وارث کون بنے؟ داوود علیہ السلام۔ کیا داوود علیہ السلام کے اور بیٹے نہیں تھے؟ پھر ادھر آپ پڑھیں اسی آیت کو، وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ۔ وراثت کے اندر کون کہتا ہے کہ مجھے فضیلت ملی ہے؟ آپ کے، آپ اپنے والد کی وراثت لے رہے ہوں اور آپ کہیں کہ مجھے جو ہے معاشرے کے اندر سب لوگوں پر ایک فضیلت مل گئی۔ بھائی بیٹا تو ہر باپ کا وارث بنتا ہے، آپ کوئی انوکھے تو وارث نہیں بنے، ہر باپ کا بیٹا وارث بنے گا، تو آپ وارث بنے اور آپ کہیں الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فضیلت بخش دی، اپنے خاص مومنین بندوں میں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں فضیلت بخشی ہے۔ اور وہ مراد کیا تھی؟ وراثت، وہ علم کی وراثت تھی، نبوت کی وراثت تھی، حکمت کی وراثت مراد تھی، مال کی وراثت مراد نہیں تھی۔ کیونکہ اگر مال کی وراثت مراد ہوتی تو سیدنا زکریہ علیہ السلام یرثونی ویرث من آل یعقوب نہ کہتے، پھر اللہ رب العالمین یہاں پر وارث سلیمان و داوود نہ کہتے۔ کوئی بھی نبی وہ جو بھی مال چھوڑ کر گئے ہیں وہ سارے کا سارا صدقہ ہوتا ہے، پیچھے وراثت کے طور پر ان کا مال تقسیم نہیں ہوتا۔ تو میرے بھائیوں، یہ بہت بڑی غلط فہمی اور ایک غلط بات ہمارے معاشرے کے اندر پھیلائی گئی ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حق غصب کر لیا، انہوں نے اس پر ظلم کیا، زیادتی کی۔ پہلے تو آپ اس مسئلے کو ثابت کریں نا کہ وراثت نبی وہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور اگر ہوتی ہے تو دلائل کیا ہیں، اور اگر تھی تو پھر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں واپس لی؟ پھر ابو بکر ظالم تو نعوذ باللہ سیدنا علی بھی ظالم، اگر سیدنا ابو بکر غاصب سیدنا علی بھی غاصب، کیونکہ اختیار ہے، امیر المومنین ہیں، واپس کیوں نہیں لی؟ کس کا ڈر ہے؟ ابو بکر قبر کے اندر موجود ہیں، عمر قبر کے اندر موجود ہیں، ایک طرف تم کہتے ہو شیر خدا ہے، اٹھایا یوں دروازہ اور کہاں گیا، ابھی تک واپس نہیں آیا، اتنے طاقتور ابو بکر کے سامنے چپ، عمر کے سامنے چپ، چلیں دونوں کے سامنے چپ، عثمان کے سامنے چپ۔ تو اپنی وراثت جب خود والی بنے، خود امیر المومنین بنے، اس وقت کیوں نہیں واپس کی؟ کیوں اسی ظلم کو برداشت کیا؟ کیوں اسی غصب کے اوپر سیدنا علی راضی ہوئے؟ اگر وہاں پر جواب آپ کا جو ہوگا وہی جواب ابو بکر کے بارے میں سوچ لیں، وہی جواب پھر عمر کے بارے میں، اگر آپ وہاں پر، پھر ایک اور روایت پیش کی جاتی ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی علیہ السلام نے کہا تھا فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، فمن اغضبها فقد ابغضنی، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا، غصہ کیا، اس نے مجھے ناراض کر دیا۔ کہتے ہیں سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ فاطمہ کو ناراض کر دیا تھا، لہٰذا وہ نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے مطابق
वो क्या हो गए, नबी अलैहिस्सलाम के नज़दीक मकबूज़ हो गए। क्या कभी हमने इस हदीस का पस मंज़र पढ़ने की कोशिश की है? ये किस मौके पर नबी अलैहिस्सलाम ने बयान की, एक छोटा सा टुकड़ा आप पर सुनते आए हैं, कभी इसका पस मंज़र जाके पढ़िए। और पस मंज़र क्या है कि सईदा अली रज़ी अल्लाह तआला ने अबू जहल की बेटी के साथ निकाह का इरादा किया। नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम को ये बात सईदा फ़ातिमा ने आकर बतलाई कि अली जो है अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहते हैं। अब सईदा फ़ातिमा नाराज़ हुई इस चीज़ के ऊपर कि उनकी मौजूदगी में वो किसी और औरत को लेकर आए हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम मिंबर पर आए, आपने खुतबा दिया, फिर आपने सईदना अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला हो, बल्कि आस बिन रबी जो नबी अलैहिस्सलाम की बेटी ज़ैनब के शोहर थे, उनकी आपने मकाम बयान किया कि वो बड़े अच्छे हैं, उन्होंने मेरे साथ कसम खाई थी, वफा किया है, उन्होंने उनकी मौजूदगी में किसी और से निकाह नहीं किया। फिर सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला को आपने राय दी और कहा, ये बात याद रख लो अली, मिंबर पे खड़े हैं, कि अगर तुम अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहते हो तो कर लो, ला तजतमी बिन तो अदुविल्लाही वादुवि रसूलिही, कि अल्लाह के दुश्मन की और अल्लाह के रसूल के दुश्मन की बेटी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी एक निकाह के अंदर जमा नहीं हो सकती, या तो फिर फातिमा को रखो या फिर अबू जहल की बेटी को लेकर आओ। सईदना अली ने अपना इरादा तरक किया। उस मौके पर आपने ये बात कही थी, फमन अब गज़ाहा अब गज़ानी, कि जिसने मुझे सईदा फातिमा को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ कर दिया। अगर सईदना अली सईदा अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला की वजह से सईदा फातिमा नाराज़ हुई थी तो फिर सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला की वजह से भी नाराज़ हुई थी, वहाँ पर भी हुक्म लगाएँ फिर सईदना अली पर, उनके ऊपर भी हुक्म लगाएँ ना। ये क्या कि आप एक जानिब को ले लेते हैं, दूसरी जानिब को तरक कर देते हैं। तो मेरे भाइयों, ये सहाबा के मामला, इसलिए मैंने आपको कहा कि वो उस तरह के नहीं हैं जिस तरह के हम आपस में समझ रहे होते हैं। हम आपस के मामला को समझ रहे होते हैं, अपने आप को सामने रखकर हम इस तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की ज़िंदगी का अपने जहन के अंदर एक तसव्वुर ला रहे होते हैं और समझ रहे होते हैं। जिस तरह मेरी माल के साथ मोहब्बत है, मैं माल और दौलत के लिए अब क्या नाम है दूसरों का हक भी गसब कर लेता हूँ, इस तरह वो जो है सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने भी नबी अलैहिस्सलाम के माल को गसब कर लिया। एक रिवायत भी पेश करके दिखाए ना कि सईदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने उस माल को फिर अपने हक़ में रखा, बल्कि सारे का सारा उन्हीं पर तकसीम करते रहे। और उसकी दलील क्या है, इमाम इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने 200 साल तक साबित किया है कि ये आले अली के अंदर ये बागे फदक चलता आ रहा है 200 साल तक। अगर माल अबू बकर खा लिया होता अबू बकर ने तो 200 साल तक कैसे पहुँचा है? उमर ने खा लिया होता, उस्मान ने खा लिया होता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो फिर बताएं कैसे पहुँचा। तो ये मेरे भाइयों बहुत बड़ा इल्ज़ाम, और इसके पीछे सिर्फ सबब यही है कि इस ज़रिए से किसी तरह हम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन पर तान और तशरीह कर सकें, उनको हम गाली गलौज कर सकें, उनको बुरा भला कह सकें। तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन में से किसी ने किसी पर ज़ुल्म नहीं किया, उन्होंने हदीस के मुताबिक सईदना अबू बकर ने फैसला किया और सईदा फातिमा उनसे नाराज़ नहीं हुई थी, बल्कि हदीस सुनकर वो खामोश हो गई थी। और फिर एक दलील पेश की जाती कि जनाजे के अंदर शरीक नहीं हुए सईदना अबू बकर, उसके अंदर भी ये चीज़ नहीं थी कि सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने आपको ख़बर दी हो कि आप जनाजे में शरीक ना हो, बल्कि साबित है कि सईदना अली ने उनको जब दफना दिया अगले दिन सहाबा के अंदर ये बात मरूफ हुई, क्योंकि सईदा फातिमा के पर्दे की वजह से उन्होंने रात के अंधेरे में उनको दफना दिया। तो सुबह जब लोगों के अंदर मशहूर हुई तो सईदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने उनका जनाजा पढ़ाया। तो अगर नाराज़ होते, और फिर ऐसी रिवायात भी साबित हैं जो शिया कुतुब के अंदर भी हैं और अहादीस की कुतुब के अंदर भी मौजूद हैं कि सईदना अली रज़ी अल्लाह तआला तो सईदना अली की इजाज़त से सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला ना के पास सईदना अबू बकर सिद्दीक आए और उनको उन्होंने आकर मरज़ जब वफ़ात में थी उस वक़्त उनको कहा, क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? उन्होंने कहा मैं आपसे नाराज़ तो नहीं। उन्होंने इस चीज़ को क्लियर किया, वाज़े किया है कि मैं आपसे कोई नाराज़ नहीं हूँ, कोई नाराज़गी नहीं है मुझसे, मुझे आपसे।
تو اگر ایسی چیزیں صحابہ نے جب ثابت کر دی آپس میں نہیں ہیں تو میرے بھائیوں پھر ہم اس طرح کے آپس کے اندر ان کی لڑائیوں کو پیش کرنا اور سمجھنا کہ وہ جی ایک دوسرے کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنے والے تھے، یہ بہت بڑا الزام